الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد محترم حضرات آپ کے سامنے یہ بات چل رہی تھی کہ اللہ کا ذکر کرنے والا آدمی تنہا ذکر کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی پابندی نہ کرے. یعنی اللہ اور اس کے رسول نے جن کاموں کے کرنے کا حکم دیا ہے ان کو اپنی زندگی میں اتارے اور اللہ اور اس کے رسول نے جن کاموں کے کرنے سے منع کیا ہے ان سے اپنی زندگی کو پاک کرے. اب اس کے بعد اگر اللہ کا ذکر کرے گا تو اس اللہ کے ذکر کا رنگ چڑھے گا, زندگی متاثر ہوگی, اللہ کی محبت اور خوف آخرت دل میں پیدا ہوگا. جو ذکر اللہ کے مقاصد میں ہے اور اگر آدمی صرف اللہ اللہ کرتا رہے گا لیکن منکرات سے اس کی زندگی پاک نہیں ہوگی اور معروف جس کا اللہ اور اس کے رسول نے حکم دیا ہے اگر وہ اس کی زندگی میں نہیں اترے گی تو تنہا اللہ اللہ کہنا اس کے لیے لابھ دائق اور مفید نہیں ہوگا. یہ کہا گیا تھا سب سے پہلی چیز کہ عقل حلال, یعنی ذکر کرنے والے کو ذکر سے فائدہ بنیادی طور پر جب ہی پہنچے گا جب جو کچھ اس کے پیٹ میں جا رہا ہے جس سے اس کے جسم میں طاقت بڑھ رہی ہے, زبان میں اللہ اللہ کہنے کی طاقت پیدا ہو رہی ہے, وہ کھانا حلال ہو. پھر دوسری چیز بتائی گئی تھی کہ گناہوں سے توبہ کرو. اس لیے کہ گناہ نام ہے اللہ کی نافرمانی کا, جس کو معصیت کہا جاتا ہے. اللہ اللہ کر کے آدمی اللہ کو راضی کرنا چاہتا ہے اور گناہ کر کے اللہ کی نافرمانی کر کے اسے ناراض کر رہا ہے. یہ دونوں چیزیں جمع نہیں ہوگی. لہذا ذکر اللہ کا فائدہ جب پہنچے گا جب گناہوں سے, یعنی ان کاموں سے جن کے کرنے سے اللہ ناراض ہوتا ہے,
ذکر اللہ اللہ کرنے والا اپنی زندگی کو ان گندے کاموں سے روح بچا دے گا. اب اللہ اللہ کرے گا, لا الہ الا اللہ کرے گا, نماز پڑھے گا, روزہ کرے رکھے گا, تو اب یہ عبادتیں اس کے کام آئیں گی اور اللہ اس سے راضی ہوگا. ایک اور چیز جس کو میں کہہ رہا ہوں آج اور اس کی بڑی تاکید ہے, وہ یہ ہے کہ اللہ کے بندوں کے حقوق کی ادائیگی. یہ بہت بڑی چیز ہے. اللہ نے جس طرح اولاد پر ماں کے حق رکھے ہیں, باپ کا حق رکھا ہے, شوہر پر بیوی کا حق رکھا ہے, بیوی پر شوہر کا حق رکھا ہے, اولاد پر ماں باپ کا حق رکھا ہے, ماں باپ پر اولاد کا حق رکھا. اسی طرح ایک آدمی پر اس کے پڑوسی کا حق رکھا ہے, یعنی پڑوسی پر پڑوسی کا حق رکھا ہے. اس سے آزاد ہو کر کے ایک آدمی پر دوسرے آدمی کا حق رکھا ہے. یہ وہ چیز ہے کہ اللہ کے ذکر کرنے والے کو جب تک کسی دوسرے آدمی کا, جس کا حق اللہ نے اس کے اوپر رکھا ہے, اگر ادائیگی نہیں کرے گا تو اللہ کے ذکر کا رنگ نہیں چڑھے گا. اب ماں باپ کا حق نہیں ادا کرتا, ان کے تو پیروں کے نیچے جنت ہے, پڑوسی کا حق ادا نہیں کرتا اور اللہ کا ذکر بھی کرتا ہے. اللہ کا ذکر کرنے سے چاہتا ہے کہ اللہ راضی ہو جائے, اور پڑوسی کا حق نہ ادا کرنا یہ وہ گناہ ہے جو اللہ کو ناراض کرنے والا ہے. تو یہ دونوں چیزیں جمع کیسے ہوں؟ پھر ایک اور چیز بھی سمجھو, حق تو اللہ کا ہے بندے کے اوپر, نماز پڑھے, روزہ رکھے, حج کرے, اگر فرض ہو تو حج کرنا ضروری ہے, ہر اچھا کام کرے, اللہ کو راضی کرنے کے کام کرے. اب مان لو یہ کام نہیں کر رہا ہے, اللہ ناراض ہے, اب اللہ سے بھیک مانگتا ہے, اے اللہ معاف کر دے, اب میں تیری ناراضگی کا کوئی کام نہیں کروں گا. اللہ معاف کر دے گا. کل میں نے کہا تھا کہ اللہ فرماتا ہے حدیث کے اندر, حدیث قدسی ہے, اے آدمی اگر تو نے اتنے گناہ کیے کہ تیرے گناہ آسمان تک چٹا لگ گیا, پہاڑ بن گیا, پھر بھی اگر تو نے مجھ سے معافی مانگی تو میں تیرے گناہوں کے پہاڑ بھی معاف کر دوں گا. کیا مطلب؟ میرے حقوق کی ادائیگی میں جو تو نے کمی کی ہے میں معاف کر دوں. لیکن
آدمی نے آدمی کا حق نہیں دیا, پڑوسی کے حق میں خیانت کر لی, عزیز رشتے دار کے حق میں خیانت کر لی, اب استغفار اور توبہ اس حق کو معاف نہیں کرا پائے. اللہ اپنے حق کے تو پہاڑ معاف کر دے گا, لیکن حق لیا یتیم کا, حق لیا پڑوسی کا, حق لیا بہن کا, اللہ سے کہتا ہے یا اللہ معاف کر دے, یہ اندھیر نگری چوپٹ رہا نہیں ہے, اللہ معاف نہیں کرے گا, اپنے حق کو معاف کرے گا. لیکن آدمی نے آدمی کے حق کو لے لیا اور اللہ سے کہتا ہے یا اللہ معاف کر دے, اللہ کا تو حق نہیں لیا, اللہ کیسے معاف. ہاں اگر یہی آدمی معاف کر دے گا, اس کا حق تھا اسے معاف کر دیا, معاف ہو گیا, اللہ کوئی پکڑ نہیں کرے گا. اور یہ بڑی اہم چیز ہے, بہت اہم چیز ہے. میں نے کل ایک حدیث سنائی تھی, یاد ہوگی کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میں کچھ نصیحتیں کرنا چاہتا ہوں, کون لے گا؟ ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ میں کھڑا ہو گیا, میں نے کہا یا رسول اللہ میں پیاسا ہوں, آپ کی نصیحتوں کا فرمائیے. اور جو آپ فرما رہے ہیں کہ عمل کرے اور ان لوگوں کو بتلائے جو اس پر عمل کرے, تو اللہ کے نبی نے اپنے مبارک ہاتھ میں میرے ہاتھ کو پکڑا اور میری پانچ انگلیوں پر پانچ نصیحتیں گنوا دی. ان کے اندر ایک نصیحت یہ بھی ہے, احسن الی جارک تکن مؤمنا. اے ابو ہریرہ, اپنے پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک رکھنا, پڑوسی کے ساتھ. دیکھو دین اسلام کیا سکھلاتا ہے, یہ نہیں فرمایا کہ اپنے مسلمان پڑوسی کے ساتھ, نہیں. اللہ کا نبی فرماتا ہے کہ ابو ہریرہ اپنے پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک رکھنا. کیا مطلب؟ تمہارا پڑوسی جس کی دیوار تمہاری دیوار سے لگی ہے, اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, یہ مت دیکھنا کہ اس کا مذہب کیا ہے. پڑوسی کا حق ہے پڑوسی ہونے کی وجہ سے, مذہب کی وجہ سے نہیں ہے. وہ یہودی ہے, عیسائی ہے, بت پرست ہے, ہندو ہے, کون ہے, یہ مت دیکھنا. تمہیں یہ دیکھنا ہے کہ وہ تمہارا پڑوسی ہے تو ہم حکم دیتے ہیں, اسلام حکم دیتا ہے, اللہ کا رسول حکم دیتا ہے کہ تم اس کے ساتھ احسان حسن سلوک کرو. کتنا اس پر دھیان دو, تکن مؤمنا. اگر تم پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرو گے تب تم سچے پکے مسلمان ایمان والے بنو گے, اور اگر نہیں کرو گے تو
चाहे जैसी टोपी पहनो, चाहे जैसा पाजामा पहनो, कहे पैसा कुर्ता पहनो, फरमाते हैं तब तुम अगर ये नहीं करते तो तुम सच्चे पक्के मोमिन मुसलमान नहीं। इसका क्या मतलब हुआ? किसी की टोपी देखकर उसके पक्के और सच्चे ईमानदार होने का फैसला मत करो। पाजामा देखकर नहीं, कुर्ता देख करके नहीं, इस फैसला करने के लिए पहले पड़ोसी के पास जाके पूछो, ये बताओ इन मौलाना का तुम्हारे साथ मामला कैसा। अगर वो कह दे कि भाई बड़ा अच्छा आदमी है, तब फैसला करो कि ये है भाई सच्चाई। कपड़े से नहीं, पाजामे से नहीं, जिस किसी के सच्चे पक्के ईमानदार मुसलमान होने का तुम्हें पता चलाना है तो उसके लिबास को मत देखो, चलने को मत देखो, पहनने को मत देखो, उसके पड़ोसी से जाके पूछो भाई ये कैसा आदमी, इसका मामला तुम्हारे साथ कैसा है। अगर वो कह दे तो भाई बड़ा बेहतरीन मामला, तब फैसला। और अगर वो कहता है अरे भाई इसने तो नाकाबंद कर रखा है, आला के चिल्ले पर चिल्ला देता है, ऊंचा पाजामा पहनता है, लंबा कुर्ता भी पहनता है, अल्लाह का नबी फरमाता है ये मेयार नहीं है। मेयार है इंसान का इंसान के साथ रख रखाओ, व्यवहार, रहन सहन अगर अच्छा है तो ये फैसला कर। मेरे भाई इस्लाम के अंदर ये तालीम है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और जो आप तालीम दे रहे हैं हमारा ईमान है कि वो अल्लाह की तालीम है, रसूलुल्लाह की हैसियत तो वो है कि गुफ्तए वो गुफ्तए अल्लाह को, उसका कहा अल्लाह का कहना है। अल्लाह फरमाता है मा आताकुम रसूल फखुदू, रसूल अल्लाह जो देता है पकड़ लो उसको, क्यों मतलब है कि वो हमारी बात कह रहा है, जबान उसकी है, बात हमारी है। मेरे भाई ये वो चीज है जिसको कहा जा रहा है कि जाकिर को जिक्र का पूरा लाभ और फायदा जब होगा जब उसका मुआमला इंसान के साथ अच्छा होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी की तालीम देते हैं। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं कि जिक्र करते हो पाबंदी नहीं करते, अगर मामलात अच्छे नहीं आए तो जिक्र करना चाहोगे तब भी शैतान का असर जिक्र करने नहीं है, अगर करोगे भी तो उसका असर नहीं होगा। हमारी कमजोरी यही है कि अल्लाह के जिक्र का रंग चढ़ जाए, उसके लिए जो चीजें जरूरी हैं हम उन चीजों से ना अपनी जिंदगी को बाक रखते हैं और न उन चीजों को जिनका हुक्म दिया है अपनी जिंदगी में उतारते हैं।
یہ چیز انتہائی ضروری ہے, اس کو کرنا ہی چاہیے. ہر آدمی کیا ذاکر ذکر کرنے والے کو خیر خواہ بننا چاہیے. یہ انبیاء کی شان ہے. رسول اللہ سب انبیاء اور رسولوں کا سردار, اس سے کوئی بحث نہیں کہ اس کا دوست ہے دشمن ہے, اسلام کو مانتا ہے نہیں مانتا ہے, رات اور دن کھپائے ہوئے ہیں کہ کسی طرح کے ایمان جائے. یہ اللہ کی قربت کا اثر ہے. اتنا پیچھے پڑے ہوئے ہیں, اتنا پیچھے پڑے ہوئے ہیں کہ قرآن کہتا ہے لَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. اے نبی, ایسا لگتا ہے کہ تم تو اپنی جان کھپا ڈالو گے اس چیز میں کہ یہ ایمان تم نہیں لاتے. یہ کیا ہے خیر خواہی؟ یہ آدمی اللہ کے راستے سے ہٹ رہا ہے, اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے, تم اس کی توحید کے عقیدے کو مضبوط کرنے کے لیے, شرک سے نکالنے کے لیے اس قدر اپنے آپ کو مشکلات میں ڈال رہے ہو, ایسا لگتا ہے کہ جان کھپا ڈالو. ذکر کرنے والے کو ہر آدمی کے ساتھ ایسا ویوہار رکھنا چاہیے, تب ذکر کا فائدہ ہوگا. ہر آدمی کا خیر خواہ. اللہ کا نبی فرماتے ہیں وأحب للناس ما تحب لنفسك. صحابی سے فرماتے ہیں, اللہ کا نبی فرماتا ہر آدمی کے لیے, ناس فرمایا لوگوں کے لیے, یہ کیا مسلمانوں کے لیے, ہر اس چیز کا چاہنے والا بن جو تو اپنے لیے چاہتا ہے. آدمی اپنے لیے تو ہر اچھی چیز چاہتا ہے, وہ خراب بھی چاہتا ہے. مطلب ہوا کہ اگر تو سچا پکا مسلمان بننا چاہتا ہے تو اللہ کے ہر بندے کے لیے خیر خواہ بن. تو اپنا خیر خواہ ہے, اس کا بھی خیر خواہ بن. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ذکر اللہ کا اثر ہے, جب پیدا ہوگا جب آدمی اپنے اندر یہ صفت پیدا کرے, ہر ایک کا خیر پاون, کسی کے کمر میں چھری نہ ہو, کسی کا بدخواہ نہ بن, کسی کو برا نہ کہو, کسی کو نقصان نہ دے, کسی کا حق نہ مار, کسی کے ساتھ خیانت نہ کر, اور پھر اللہ کا ذکر کر. اب یہ اللہ کا ذکر رنگ لائے گا. میرے بھائی, یہ وہ چیزیں ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ جن کو سہیل مستری رحمت اللہ علیہ, جو اعلیٰ درجے کے صوفی ہیں, وہ ان لوگوں کو تلقین کر رہے ہیں جو اللہ کے ذکر کے بعد
اللہ سے محبت کے رشتے کو قائم کرنا چاہتے ہیں, یہ فرما رہے ہیں کہ صرف اللہ اللہ کرنا کافی نہیں ہے, بلکہ اپنی پوری زندگی کو اللہ اور اس کے رسول نے جن چیزوں سے منع فرمایا پاک رکھنا ہوگا, جن چیزوں کا حکم فرمایا ہے ان کو اپنی زندگی میں اتارنا ہوگا. اب اللہ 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 اور اللہ کارگر, اس کی کوشش کرنی چاہیے اور اپنی زندگی کو ہر طریقے پر اللہ کے راستے پر لا کر اپنی گردن کو جھکا دینا چاہیے, تب اللہ اللہ کا اثر ہوگا اور اللہ کے ساتھ رشتہ قائم ہوگا اور ذکر اللہ سے محبت پیدا ہو جائے. اللہ ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے اور اپنے اور اپنے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے.